گجرات پولیس تھانہ سٹی سرائے عالمگیر نے دہشت گردی اور دوہرے قتل کے مقدمہ میں مطلوب خطرناک مجرم اشتہاری گرفتار کر لیا۔ تفصیلات کے مطابق ڈی پی او گجرات سید اسد مظفر کی ہدایت پر پولیس کا مجرمان اشتہاریوں کے خلاف بڑا آپریشن۔ ڈی ایس پی سرائے عالمگیر سرکل غلام محمد کی زیر نگرانی ایس ایچ او تھانہ سٹی سرائے عالمگیر ایس آئی اختر حسین اور ان کی ٹیم نے خصوصی آپریشن کے دوران پیشہ ورانہ مہارت اور انتہائی جانفشانی سے دہشت گردی اور دوہرے قتل کے مقدمہ میں ملوث خطرناک مجرم اشتہاری گرفتار کر لیا۔ مجرم اشتہاری عبدالغفور ولد محمد سرور سکنا منڈیال نے ساتھیوں کے ہمراہ 2014 میں سابقہ دشمنی پر اپنے مخالف فریق کے دو افراد کو فائرنگ کر کے قتل کیا تھا۔